हुब्ब दुनिया कूट कूट के भर गई। मेरे हुजूर ने फरमाया था कि मैं इस बात से नहीं डरता कि मेरे बाद तुम बुतों को पूजोगे, बल्कि फरमाया मुझे इस बात का अंदेशा है कि मेरे बाद तुम दुनियादार हो जाओगे। अब हर शख्स 2 दूनी 4 के चक्कर में पड़ा है, जिस हालत में है वो उस पर मुतमईन ही नहीं है। दौलत समेट लो, रातों रात अमीर बन जाओ, चूंकि ये दौर ऐसा है कि कदरें पामाल हो गई, शराफत के जाविये बदल गए। मुअज़्ज़ज़ शहर कौन है? जिसके पास दौलत ज्यादा है। तो फिर हर शख्स इस दौड़ में शामिल हो गया, तो कदरें पामाल हो गई हैं और अक़दार आलिया फना पजीर हो गई। दौलत को इकट्ठा करने के चक्कर में आज हम कदरें खो बैठे। तो हुब्बुद दुनिया, दुनिया की मोहब्बत, ये सारे गुनाहों की जड़ भी फरमाया। हुब्बुद दुनिया रासु कुल्ले खतिया, ये भी इरशाद फरमाया गया। दुनिया की मोहब्बत हर गुनाह की जड़ है। हमारे जितने भी गुनाह पैदा होते हैं उसकी बुनियाद ये है दुनिया की मोहब्बत। और हमारे बुजुर्गों ने तो फतवे दिए हैं, मन नजर इला दुनिया नजरुल हुब अखरजल्लाहु ताला मिन कल्बिही नूरल यकीन वज़्ज़ुहद। जो दुनिया को मोहब्बत की नजर से देखता है, अल्लाह उसके दिल से तकवे का नूर छीन लेता है। और आज हम पूरे दुनियादार बन गए। बाहू अलैहिर्रहमा ने भी कहा था ना कि अद्दी अद्दी लानत दुनिया उत्ते, पूरी दुनिया दारा हूं। और आज हम पूरे दुनियादार बन गए हुए हैं। आज हमारा उड़ना बिछोना ये बन गया है, आज इज्जतों का मयार ये बन गया है, आज शराफत का मयार ये बन गया है। तो ये चीज हुब्बे दुनिया और कराहियत मौत लुटा देती। हम खो गए, हम भूल गए कि हमने पलट के कहां जाना। ये माल साथ लेकर के नहीं जाना। ये दुनिया के जितने भी लिबास हैं, चाहे वो जुब्बा हो, चाहे वो लिबास शलवार कमीज हो, चाहे वो मगरबी लिबादा हो, कोई भी लिबास हो, 6-6 जेबें होती हैं, लेकिन एक ही लिबास ऐसा है जिसको कोई जेब नहीं, और वो कफन है। वहां हमने कुछ साथ लेकर के नहीं जाना। हम अपनी उस आखिरत के लिए तैयारी करो। लेकिन दुनिया मीठी बहुत है। वो एक फकीर था, वो बाजार में खड़ा रो रहा था। तो किसी ने उसको रोक के पूछा, बाबा क्या माजरा है? किसी ने मारा है, तंग किया है, क्यों रो रहे हो? उसने कहा नहीं, कोई ऐसी बात नहीं हुई, लोगों के रवैये ने मुझे रुला दिया है। कहा क्या हुआ? कहा बस यहां से गुजर रहा था और लोगों को दुनिया में खोए हुए देखा और गुनाहों में मुनहमिक देखा, तो मेरे दिल में ख्याल आया कि इन बंदों की और रब की सुलह करवा दूं। तो फिर क्या हुआ? कहा मैंने उससे बात की है। वो कहता ले आ इनको मेरी दहलीज पे, एक आंसू से सारे गुनाह माफ कर दूंगा। तो फिर कहा इनसे बात की है तो ये उल्टा मेरा मजाक उड़ाते हैं, कहते हैं जा बाबा काम कर, तुम्हें क्या पता दुनिया क्या होती है। तो वो तो मानते, ये नहीं मानते। तो मुझे इनके रवैये पे रोना आ गया। अगले दिन वही बाबा, वही मलंग, वही फकीर कब्रिस्तान में खड़ा रो रहा था। तो वही शख्स गुजरा किनारे से, तो देखा कि वो यहाँ खड़ा रो रहा है। उसने फिर गाड़ी रोकी, उसने फिर साइकिल रोकी, फिर घोड़ा रोका और कहा कि बाबा बाजारों में भी रोता है, कब्रिस्तानों में भी रोता है, आज क्या मसला है? कहा मसला मेरा कल वाला ही है। कहा क्या हुआ? कहा कल बाजार से गुजर रहा था, दुनिया में खोए हुए लोगों को देखा, मेरा ख्याल ये हुआ इन बंदों की और रब की सुलह करवा दूं। तो रब तो मानता था, वो ही नहीं माने। आज मायूस होकर इधर आ गया और आज मेरा ख्याल हुआ इनकी और रब की सुलह करवा दूं। तो कहा आज क्या बना? कहा आज ये मानते हैं, वो नहीं मानता। तो कबल इससे कि वो मानने से इनकार कर दे, तौबा के दरवाजे बंद कर दिए जाएं, सूरज मगरिब से तुलू हो जाए। आज वक्त है, आज जिंदगी है, आज सांसों की डोरी चल रही है। वक्त पर काफी है कतरा भी आबे खुश हंगाम का, जल गया जब खेत बरसा मी तो फिर किस काम का। उस वक्त तो सारे जब आंख बंद होगी फिर सबकी आंख खुलेगी, लेकिन उस वक्त पछताने से क्या होगा। आज सावी ने खुले रावी ने इंज टोक अनोखड़े टुकड़े नहीं। ये रोज रोज घड़ियां नहीं मिलती, ये रोज रोज लम्हे नहीं आते। तो दुनिया की मोहब्बत, दुनिया का प्यार और दुनिया को समेटने का जज्बा जो कमजोर कर देता है। हम समझते हैं हम ताकतवर हो रहे हैं, हम मुअस्सर हो रहे हैं, हम मुआशरे में मुअज़्ज़ज़ हो रहे हैं, लेकिन हकीकत ये हम कमजोर हो रहे हैं। दूसरी बात मेरे हुजूर ने इरशाद फरमाया कराहियतुल मौत, मौत का डर। मौत एक अटल हकीकत है, इसके बगैर रुस्तगारी नहीं, छुटकारा नहीं है मौत से। लेकिन मौत से बहुत ज्यादा खौफजदा वो होगा जिसके आमाल अच्छे नहीं होंगे, वरना तो तोहफतुल मोमिन अल मौत फरमाया गया, मोमिन के लिए तो मौत तोहफा है। हजरत खलीलुल्लाह के पास जब हजरत इजराइल हाजिर खिदमत हुए, पूछा कि किधर आए हो? कहा कब्जे रूह के लिए आया हूं। तो रब ने भेजा है। तो कहा कि मेरा रब मुझे अपना खलील कहता है,
اور خلیل کہتے ہیں گوڑے یار کو، گہرے یار کو خلیل کہتے ہیں۔ تو وہ میرا رب مجھے اپنا خلیل بھی کہتا ہے، تو کبھی ایسا ہوا ہے کسی یار نے یار کی موت چاہی ہو تو وہ مجھے اپنا دوست بھی کہتا ہے اور تجھے بھیجا میری قبض روح کے لیے؟ کبھی ایسا ہوا ہے کسی نے یار کی موت چاہی ہو؟ تو حضرت خلیل اللہ کا یہ پیغام سن کے فرشتہ واپس گیا اور بارگاہ عزتی میں عرض کی، مالک ایک ایسے شخص کے پاس بھیجا جو مرنا نہیں چاہتا، اور اس نے یہ پیغام دیا کہ بھلا کوئی یار بھی یار کی موت چاہتا ہے؟ تو کہا جا اے عزرائیل، پھر جا اور میرے خلیل کو میرا جا کے سلام دے اور کہے کہ کوئی ایسا بھی یار ہوتا ہے یار بلائے اور وہ ملنے بھی نہ آئے۔ تو جب یہ جا کے میسج دیا تو روح تڑپنے لگی کہ دیر نہ کر، مجھے یار سے ملا دے۔ تو تحفۃ المومن بن جاتی ہے موت، لیکن اگر زندگی اچھی ہو۔ حضرت بلال حبشی کا آخری وقت ہے، آپ کی زوجہ آپ کے سرہانے بیٹھی ہوئی ہے، اور جب سانسیں اکھڑنے لگی تو وہ کہنے لگی واہ حزنا ہو، ہائے افسوس، میرا شوہر مجھ سے جدا ہو رہا ہے۔ تو حضرت بلال حبشی نے پلٹ کے دیکھا اور اپنی زوجہ محترمہ سے کہا یہ کیوں کہتی ہے واہ حزنا ہو، بلکہ یوں کہو واہ طربا ہو۔ اللہ اکبر، میں تو اپنے آقا محمد عربی سے ملنے کے لیے جا رہا ہوں۔ جب وصل یار کا ذریعہ بن جائے موت تو پھر موت محبوبہ بن جاتی ہے، موت پھر جو ہے وہ پریشان کن نہیں ہوتی۔ اعمال خیر کے نتیجے کے اندر تو انسان تڑپتا ہے کہ میں مالک کے حضور پہنچوں۔ آج ہمارے عمل کمزور ہو گئے اور ہم نے کتاب اللہ کو چھوڑ دیا، اور دنیا کے اوپر بھی بے توقیر، اور آخرت کی منزل ابھی باقی پڑی ہوئی ہے۔ قرآن مجید سے وابستگی اختیار کرے، اس کے 6-7 حق ہیں جن کو ادا کرنا ہمارے ذمہ بہت ضروری ہے۔ سب سے پہلے کتاب اللہ کا حق یہ ہے کہ اس کتاب پر ایمان لایا جائے، یہ کتاب اللہ کا پہلا حق ہے اور ایک مسلمان کے ذمہ لازم ہے، اور ہمیں اس کی کوئی قیمت ادا نہیں کرنی پڑی۔ ماضی میں ہمارے اسلاف نے، ہمارے بزرگوں نے اس کی قیمتیں ادا کی۔ امام احمد بن حنبل کے بدن پر 1 انچ جگہ بھی ایسی نہیں تھی جہاں کوڑے کا نشان نہیں تھا۔ جب معتزلہ نے کہا کہ قرآن مخلوق ہے اور آپ کھڑے ہو گئے قرآن مخلوق نہیں کلام خالق ہے، اور پھر وقت کے حکمران بھی معتزلہ کے ہم نوا ہوئے، تو آپ کو جیل لے جایا گیا اور آپ کی کمر پہ اور بدن پہ کوڑے برسائے گئے، لیکن آپ ہر کوڑے کی ضرب کے بعد کہتے تھے قرآن مخلوق نہیں کلام خالق ہے۔ تو اس کی قیمت ادا کرنی پڑی، ہمیں کوئی قیمت ادا نہیں کرنی پڑی۔ ہم نے آغوش مادر سے یہ سبق لیا، ہم نے آغوش پدر سے یہ سبق لیا، اور قرآن مجید پہ ہمارا یقین بغیر کسی محنت کے اور بغیر کسی تکلیف اٹھائے تیقن کی دولت ہمیں نصیب ہوئی۔ تو قرآن مجید کے ساتھ ہمارا جو تعلق اور ربط باطن ہے وہ پہلا حق ہی ہے کہ اس کو اللہ کا کلام مانا جائے۔ تقسیم ہند سے پہلے ایک قبر کو کھودا گیا، 7 والی قبر کی لحد کی ایک اینٹ گر گئی، تو لوگوں نے کیا دیکھا کہ صاحب قبر کا کفن بھی میلا نہیں ہوا۔ خیر تجسس و شوق اور بڑھا تو ایک اینٹ خود اتار دی، تو لوگوں نے دیکھا کہ قبر میں تازہ گلاب اگا ہے جس کی شاخیں پھولوں سے بھری ہیں اور مہک ہے لحد میں۔ خیر قبر بند کر دی اور صاحب قبر کے گھر کو ڈھونڈتے ہوئے وہاں پہنچے تاکہ ہم دیکھیں کہ یہ کون سے نیک عمل کرتا تھا، اس کا تتبع کریں اور پھر اس کی اتباع کریں۔ خیر اس کی بیوہ مل گئی، اگرچہ وہ بہت بوڑھی ہو چکی تھی۔ پوچھا کہ تیرے شوہر کی قبر کھل گئی اور ہم نے دیکھا اس کا کفن بھی میلا نہیں ہوا اور لحد خوشبوؤں سے بھری تھی، تازہ گلاب تھے۔ ہم پوچھنے آئے ہیں کہ تیرے شوہر کا کون سا عمل تھا کہ قبر میں اس کو یہ اعزاز ملا؟ تو اس کی بیوی کہنے لگی کہ میرا شوہر ایک سادہ دیہاتی شخص تھا، میں نہیں سمجھتی کہ اس کا کوئی ایسا خاص عمل تھا کہ اتنا بڑا اس کو صلہ ملا ہو۔ ہاں مجھے ایک عمل اس کا یاد آیا، اور وہ یہ کہ میرا شوہر قرآن مجید پڑھا تو نہیں تھا، لیکن جب وہ صبح فجر کی نماز پڑھنے جاتا اور لوگ قرآن کھول کے بیٹھ جاتے، وہ ایک زمانہ تھا نا، لوگ فجر کی نماز کے بعد ہر شخص قرآن پڑھا کرتا تھا، اب ہر شخص فیس بک کھول کے دیکھتا ہے۔ وہ زمانہ تھا لوگ روزانہ صبح کا آغاز قرآن کی تلاوت سے کیا کرتے اور برکت بھی ہوتی تھی۔ اس وقت گھروں میں بھی تلاوت ہوتی تھی، بوڑھی خواتین بھی، بچے بھی۔ صبح کا آغاز کتنا نورانی ہوا کرتا تھا، اور آج ہر گھر میں جن بھوت آ گئے، سایہ آ گیا، کسی کے اوپر کسی نے جادو کر دیا، ٹونا ہو گیا، تعویذ ڈال دیے۔
یہ اس لیے تعویذ ہیں، اس لیے کہ ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا۔ جب گھروں میں قرآن تھا یہ سب کچھ نہیں ہوتا تھا، گھروں میں نور ہوتا تھا، رحمت کے فرشتے اترتے تھے، کرم نوازیوں کے اجالے تھے۔ تو وہ کہتی ہے میرا شوہر پڑھا نہیں تھا۔ جب قرآن کھولتے لوگ نماز کے بعد تو اس سے بڑا محسوس ہوتا کہ کاش میں بھی قرآن پڑھا ہوتا۔ تو خیر یہ واپس آتا بوجھل قدموں سے اور گھر میں آ کے طاق پہ رکھے ہوئے قرآن مجید کو اٹھاتا، اس کو کھولتا، چومتا، آنکھوں میں آنسو رواں ہوتے اور ایک ایک سطر پہ انگلی رکھ کے کہتا میرے مالک مجھے نہیں پتا یہ کیا لکھا ہے، لیکن جو لکھا ہے سچ لکھا ہے۔ پھر دوسری سطر پہ انگلی رکھتا اور کہتا مالک یہ بھی نہیں پتا کیا لکھا ہے، یہ بھی حق لکھا ہے۔ تو سطروں پہ انگلیاں پھرتا چلا جاتا اور کہتا مالک یہ بھی سچ ہے، یہ بھی تیرا کلام ہے، یہ بھی حق ہے، یہ بھی حق ہے، یہ بھی حق ہے۔ تو آج اس کی قبر میں جو اجالا ہے قرآن کے ساتھ اس محبت کا نتیجہ ہے، اور جو ساری زندگی قرآن کے نام لگا دے اس کی قبر میں کتنی روشنیاں ہوں۔